الصديقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. من هفته گذشته در جمعه برای شادی شما اومده بودم و امشب هم برای مجلس عزا خدمت شما رسیدیم. میں ہفتے گزشتے آپ مومنین کی خدمت میں ولادت امام رضا کے جشن کی مناسبت سے حاضر ہوا تھا اور آج ایک تعزیتی مجلس کے عنوان سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. در حضور استاد بزرگوار و فخر علماء در پاکستان حضرت حجت الاسلام والمسلمین از آقای شاهنشاه نقوی دیگه صحبت کردن بنده به قول ایرانی ها زیره به کرمان بردنه و جایی نداره. بنابراین من یک مطلب خیلی خیلی کوتاهی عرض میکنم و انشالله از محضر این عالم بزرگوار بهرمند خواهیم شد. من فخر ملت تشیع پاکستان حجت الاسلام والمسلمین سید بزرگوار علامہ شہنشاہ حسین نقوی کے ہوتے ہوئے لبکل شاہی کروں یہ بالکل میرے لیے مناسب نہیں ہے. بس ایک مطلب مختصر سا آپ کی سماعتوں کے حوالے کر کے انشاءاللہ اجازت طلب کروں گا. شما در یک لحظه دیدید که مجلس ایران چهار سالش تمام شده بود و ما مجلس نداشتیم. آپ نے ایک وقت دیکھا ہوگا کہ مجلس ایران جو دولتی امور انجام دیتی ہے وہ چار سال مکمل کر چکی تھی اور اب ہمارے پاس کوئی دوسری مجلس یا حکومت وجود میں نہیں ہے، موجود نہیں ہے. و مجلس خبرگان رہبری کے بزرگترین علماء صاحب بصیرت در اون مجلس عضو هستند سیاسی و علمی و اون مجلس هم دورش تمام شده بود که رهبر انتخاب میکنه و ما مجلس خبرگان هم نداشتیم. وہ مجلس جسے مجلس خبرگان کہا جاتا ہے جو رہبر کے زیر نظر چلتی ہے، حتیٰ کہ وہ بھی اس کی مدت بھی تمام ہو چکی تھی اور ہمارے پاس مجلس خبرگان کے لوگ بھی مکمل نہیں تھے اور ابھی ہمارے پاس کہہ لیجئے کہ ہاتھ خالی ہیں اور مجلس کا کوئی اہتمام نہیں ہے مجلس خبرگان کا. و در همون روزی که این دو مجلس تمام شده بودند رئیس جمهور ما و وزیر خارجه ما هم به شهادت رسیدن و ما عملا دولت هم نداشتیم. وہی روز کہ جس دن حکومت اپنے اختتام پر پہنچی تھی اور مجلس خبرگان کی مدت اپنے اتمام پر پہنچی تھی وہی دن تھا کہ یہ شہدا ہمارے درمیان نہیں رہے. و این در حالی است کہ دور تا دور کشور ما پایگاه های امریکایی است. یہ وہ زمانہ ہے یا وہ دور ہے کہ ہمارے ملک کے چاروں طرف امریکی کہہ لیجئے کہ مساکن اور بیٹھے ہوئے ہیں، اڈے بنے ہوئے ہیں ملک کے چاروں طرف. و لحظه ای کشور ما از فتنه اینان در امان نیست. اور ایک لمحے کے لیے بھی ہم لوگ ان کے فتنے سے امان میں نہیں ہیں، یہ جان لینا چاہیے. چه نیرویی انقلاب اسلامی رو حفظ کرده و کشور ایران رو حفظ کرده؟ اون نیروی ایمان به خدا و ایمان به مکتب اهل بیت با محوریت سیدنا القائد امام اعظم ما، امام فرزانه ما حضرت امام سید علی حسینی الخامنه است. اللهم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم. کون سی فوج تھی جس نے ہمیں اب تک تحفظ بخشا اور بخش رہی ہے؟ وہ فوج ایمان کی فوج ہے، ایمان کی طاقت ہے، وہ اہل بیت کی محبت ہے اور وہ سید و سردار جو ہمارے سردار ہیں سید علی خامنائی حفظہ اللہ کی شخصیت ہے جن کے بدولت آج ہم امان میں زندگی بسر کر رہے ہیں. بنابراین ولایت فقیه این جور جاها خودش رو نشون میده که ولایت فقیه کجا به درد میخوره. اونجایی که همه ناامید هستند خدای متعال این نعمت بزرگ رو قرار داده است تا یک تنه امت رو کنار خودش چون شمعی جمع کند و دشمنان رو ناامید کند. اس زمانے میں وہ شمع کہ جس کے گرد تمام پروانے جمع ہیں، ولایت فقیہ
اس شمع کی مانند ہے، اور یہ وہ شخصیت ہے جس نے تمام لوگوں کو جوڑا ہوا ہے۔ اس کی اہمیت کا سمجھنا بہت ضروری ہے۔ یہ لطف خداوندی ہے ہم پر کہ انہوں نے تنہا ترین، اکیلے ہوتے ہوئے، تنہا ہوتے ہوئے اس منصب پر رہ کر ملت کو جوڑے رکھنے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ خب من همینجا ختم کلام میکنم و دور از ادب میدونم که بیشتر از این نه صدامو بالا ببرم و نه مطلبی ارائه کنم، چون در محضر عالم شهیر هستیم و انشاءالله بهرمند خواهیم شد از بیانات نورانی ایشون و اعتذار میطلبم از روحانیت معزز و علمای حاضر در جلسه و همه شما عزیزان، و تشکر خودم و ملت و دولت خودم رو از همه شما و همه عزیزانی که در جاهای دیگه مراسم میگیرند، پاکستانی های وفادار و دوستان و برادران وفادار ما، از همه شما تقدیر و تشکر میکنم. میں شکر گزار ہوں آپ سب کا، اور آغا کی موجودگی میں، آغا شہنشاہ حسین نقوی کی موجودگی اور میں دیگر علماء اور آپ مومنین کے حضور میں چاہوں گا کہ اس مانوی فضا سے بہرہ مند ہوں اور آپ لوگ قبلہ سے استفادہ کریں۔ پاکستان میں جہاں جہاں گوشہ و کنار میں